अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज चलिए मैं सबसे पहले आपको एक छोटी सी कहानी सुना देता हूँ। बहुत शॉर्ट है, छोटी सी है। पहले आप वो सुन लीजिए, फिर कहानी सुनाने का मकसद भी आपको बताता हूँ और आज का वीडियो बनाने का मकसद भी आपको समझाता हूँ। पहले ये छोटी सी एक कहानी सुन लीजिए, इसको एक एग्जाम्पल, एक मिसाल ही आप समझ लीजिए। जंगल में एक लोमड़ी के दुम पर एक बड़ा सा पत्थर आकर गिर गया और उसकी दुम कट गई। अब वो उसे बड़ा दर्द हुआ, बड़ा उसे दुख हो रहा था और ऐसी ही दुखी हालत में और दर्द की कैफियत में ही वो जंगल में कहीं जा रही थी। तो एक दूसरी लोमड़ी उसको मिल गई। उसने जब देखा कि दुम कटी हुई है तो उससे वजह पूछी, कहा कि तुमने ये दुम क्यों काटी? तो वो दुम कटी लोमड़ी कहने लगी, अपने दर्द को छुपाकर, उसको जो तकलीफ हो रही थी ना, जो दर्द उसे हो रहा था, उसे छुपाकर कहने लगी कि दुम काट कर मुझे बड़ी खुशी महसूस हो रही है, मैं बड़ा इंजॉय कर रही हूं। ऐसा लग रहा है कि मैं जैसे हवा में उड़ रही हूं, बड़े मजे आ रहे हैं मुझे, मैं यानी बड़ा हल्का हल्का महसूस कर रही हूं। वाह वाह, क्या तफरी है, क्या एंटरटेनमेंट है और क्या मजा आ रहा है दुम काट कर। बिल्कुल ऐसा लग रहा है किसी ने टन भर का वजन मेरे सर से कम कर दिया, मेरे बदन से कम कर दिया। बहरहाल उसने दुम कटे होने की इतनी फजीलत, इतने फायदे, इतने बेनिफिट बताए, घेर घार कर उसने उस दूसरी पूछने वाली लोमड़ी को भी उसकी दुम काटने पर राजी कर ही लिया। और जैसी ही यानी वो दूसरी लोमड़ी ने पहली वाली दुम कटी लोमड़ी का एंजॉय सुना, उसकी खुशी सुनी और उसका एंटरटेनमेंट, उसका हल्कापन सुना कि ये कितनी एंजॉय कर रही है, क्यों ना मैं भी दुम काट कर एंजॉय करूं और इतने ही मजे करूं जितनी वो दुम कटी लोमड़ी कर रही है। बहरहाल दूसरी लोमड़ी ने अपनी दुम जानबूझकर काट दी, एंजॉय करने के लिए, मजे करने के लिए। लेकिन जैसे ही उसने दुम काटी, उसे बड़ा दर्द महसूस हुआ, खून निकलना शुरू हो गया और वो बड़ी कराहने लगी। तो उसने दुम कटी, पहली वाली दुम कटी लोमड़ी से कहा कि मियां, तुमने झूठ क्यों बोला? तो पहली जो दुम कटी लोमड़ी थी वो कहने लगी कि देखो, अभी जो हुआ सो हुआ, अब उसको छोड़ दो। अब ये जो तुमको दर्द हो रहा है ना, ऐसी दर्द मुझे भी हो रहा है, लेकिन अब ये दर्द की, हम दोनों की दर्द की दास्तान हम दूसरों को नहीं सुनाएंगे, बल्कि सबको ये बताएंगे कि हमें तो बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ा मजा आ रहा है, बड़ा हम एंजॉय कर रहे हैं, बड़ा हल्का महसूस हो रहा है और हम बाकी लोमड़ियों को भी उनकी दुम काटने पर मजबूर कर देंगे। वरना अगर हमने अपना दर्द बयान किया और दूसरी लोमड़ियों को दुम काटने पर मजबूर नहीं किया, तो पूरे जंगल में हम दोनों दुम कटी लोमड़ियों का मजाक बन जाएगा, सब लोग मजाक उड़ाएंगे हमारा। बात समझने वाली थी, दोनों के बात समझ में आ गई। अब दोनों दुम कटी लोमड़ियों ने सारे जंगल में ये बताने का काम शुरू कर दिया कि दुम काटने में बहुत मजा है, दुम काटने में बड़ा एंजॉय होता है, बड़ा हल्का फील होता है और बड़ा इन्हें ऐसा लगता है कि वजन कम हो गया है, भागने की स्पीड बढ़ जाती है, दिमाग चलने लगता है। बहरहाल ये झूठे मूठे जितने भी उसके फायदे थे, बेनिफिट थे, नफे थे, वो उन्होंने जंगल में बताना शुरू कर दिया। अब एक वक्त ऐसा आ गया कि जंगल में दुम कटी लोमड़ियों की अक्सरियत हो गई, मेजॉरिटी हो गई। अब हालत ये हो गई कि जंगल में सारे मैक्सिमम सब दुम कटे हो गए। अब अगर कोई दुम वाली लोमड़ी नजर आती तो सब मिलके उसका मजाक उड़ाते। कहानी खत्म हुई। आज हमारे समाज का यही हाल है, हमारे मुआशरे का। जब फसाद,
عام ہو کر پھیل جاتا ہے اور گناہ کرنا عام سی بات ہو جاتی ہے، تب کیا ہوتا ہے؟ تب ہوتا یہ ہے کہ نیک لوگوں کو اور ایماندار لوگوں کو ان کی ایمانداری پر اور نیک لوگوں کو ان کی نیکی پر ہی تانا دیا جانے لگتا ہے۔ احمق لوگ ان کا مذاق اڑانے لگتے ہیں۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ لوگوں ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ مومن کو اس کے ایمان پر ایسی شرم دلائی جائے گی، ایسی آر دلائی جائے گی، جیسے آج کل گنہگار کو، بدکار کو اس کی گنہگاری کی، اس کی بدکاری پر شرم دلائی جاتی ہے، آر دلائی جاتی ہے۔ یہاں تک کہ آدمی پر جو ہے یعنی ایماندار لوگوں پر یہ طنز کیا جائے گا، یہ تانا دیا جائے گا، اسے ٹون کیا جائے گا، اوہو تم بڑے ایماندار بنے گھومتے ہو، بڑے فقیہ بنتے ہو، بڑے حاجی صاحب بن کے پھر رہے ہو۔ یعنی آپ دیکھیے نا کہ اگر کوئی بندہ تسبیح لے کر راستے سے چل رہا ہے یا ذکر کر رہا ہے، نماز کی بڑی پابندی کر رہا ہے، سچ بولنے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی بڑا اچھا رہنے کی، نیک بننے کی کوشش کر رہا ہے، تو یہ دم کٹا سماج، یہ گنہگار سماج اسے کیا کہتا ہے؟ بڑے حاجی صاحب بن گئے، بڑے حاجی بن گئے ہو، بڑے نمازی بن گئے ہو، 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی، واہ کیا بات ہے۔ یعنی اسے مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ بھی اپنی دم کاٹ دے، یعنی یہ نیکیاں چھوڑ دے اور دم کٹوں میں شمار ہو جائے اس کا، اور ہم گنہگاروں میں اس کا شمار ہو جائے اور وہ ہمارے جیسا بن جائے۔ یہ بگڑے ہوئے معاشرے کی نشانی ہے۔ جب بگڑا ہوا معاشرہ، بگڑا ہوا سماج، گنہگار سماج، جب نیک لوگوں میں، ایماندار لوگوں میں کوئی قابل اعتراض بات تلاش نہیں کر پاتا، تو پھر ان کو انہی کی ایمانداری پر، انہی کی نیکیوں پر شرم دلانے کی کوشش کرتا ہے۔ نماز پڑھو، ایماندار رہو، تو لوگ بولتے حاجی صاحب بن گئے۔ ہاں اگر کوئی پاکٹ مار لیتا ہے تو لوگ کہتے کیا ہاتھ کی صفائی ہے، کیا زبردست ہے۔ مرڈر کر کے آنے والے، قتل کر کے آنے والے، قتل کرنے والے اور جیل سے چھوٹ کے آنے والوں کی کیا عزت ہوتی ہے؟ ارے بھائی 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 بول کر سر پر بٹھایا جاتا ہے، حالانکہ اس نے قتل کیا ہے، اور قتل، ایک انسان کا قتل سب سے بڑا گناہ ہے۔ ایک جاندار کو مار دینا، ایک جان کو ختم کر دینا کتنا بڑا گناہ ہے۔ لیکن آج کے سماج میں، آج کے دم کٹے سماج میں، اس کو میں کہوں گا اس کہانی کے پس منظر میں، کہ اس دم کٹے سماج میں ریپسٹوں کی، تڑی پار لوگوں کی اور قاتل لوگوں کی بڑی واہوائی ہوتی ہے۔ یہ ایک گنہگار سماج کی نشانی ہے، ایک بدکار سماج کی نشانی ہے۔ لوط علیہ السلام کی قوم نے کیا لوط علیہ السلام سے یہ نہیں کہا تھا کہ نکال دو لوط کو اور ان کے گھر والوں کو اپنی بستی سے، اپنے گاؤں سے، اپنے شہر سے، یہ بہت نیک بنے پھرتے ہیں۔ یہی آج کل ہمارے معاشرے کی حقیقت ہے جس میں ہم جیتے ہیں۔ آج ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں کچھ ایسے دم کٹے لوگ ایسے طاقتور ہو گئے ہیں کہ دم والوں کو ہی، یعنی نیک لوگوں کو ہی بدنام کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اچھے لوگوں کا جینا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ تو ایماندار لوگ، نیک لوگ اپنی نیکی پر قائم رہو اور دم کٹے لوگوں کی بات مت سنو، یعنی گنہگاروں کی باتوں میں مت آؤ۔ اپنی نیکیوں پر، اپنی ایمانداری پر، اپنی انسانیت پر، اپنے پیار و محبت والے مزاج پر قائم رہو۔ اس سے ہمارا سماج سدھرتا جائے گا، اور یہ دم کٹے لوگوں کی طاقت بس چند دنوں کی ہے۔ بڑے بڑے فرعون آئے، بڑے بڑے نمرود آئے، بڑے بڑے شداد آئے، سب خاک میں مل گئے۔ تو گنہگاروں کی اور دم کٹوں کی کیا اوقات ہے؟ مجھے امید ہے کہ میرے آج کے ویڈیو کا اور اس کہانی کا مقصد آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگتا ہے تو آگے شیئر ضرور کریں۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے، اور اس ملک ہمارے بھارت کے لیے، اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے، اور یہاں کی ترقی اور انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔
السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔